अस्सलाम वालेकुम। तो इस वीडियो में जो यूनिवर्सिटी जिसके इंफॉर्मेशन मैंने बेसिकली एक्सप्लेन करनी है वो है गेंट यूनिवर्सिटी। ये बेल्जियम की वन ऑफ द टॉप यूनिवर्सिटी है। अगर इनकी क्यूएस रैंकिंग देखी जाए तो इट्स इन 141, सो दैट्स प्रीटी मच गुड यूनिवर्सिटी इन द वर्ल्ड रैंकिंग। और जहाँ तक बेल्जियम की बात है तो ये अमंग टॉप 2-3 यूनिवर्सिटीज़ में आ जाती हैं। तो यहाँ पे अगर आप बैचलर के लिए, बैचलर तो खैर इनका एक प्रोग्राम एक सोशल साइंसेस का है जो कि वीयूबी के साथ इन कंबाइन है। बाकी ज़्यादातर अपॉर्चुनिटीज़ मास्टर, पीएचडीज़ और पोस्ट डॉक्टरेट के लिए हैं। तो जो लोग रिसर्च करना चाहते हैं, क्योंकि ये रिसर्च ओरिएंटेड यूनिवर्सिटी है और इनके काफ़ी स्टूडेंट जो यहाँ पे आते भी हैं, तो मेजॉरिटी उनकी पीएचडी की होती है और मास्टर में भी काफ़ी स्टूडेंट यहाँ पे आते हैं। तो अगर आप यहाँ पे मास्टर या पीएचडी के लिए आते हैं तो डेफिनेटली यू हैव हायर चांसेस लाइक टू गेट अ जॉब इवन इन बेल्जियम एज वेल। तो अब आ जाते हैं इनके प्रोग्राम्स के बारे में और गेंट सिटी के बारे में। अगर गेंट सिटी को इन जनरल देखा जाए तो ये मतलब तीसरी चौथी बड़ी सिटी आ जाती है और काफ़ी क्लासिकल सिटी है, क्योंकि ये आर्किटेक्चर बेस है और यहाँ पे काफ़ी ओल्ड म्यूज़ियम आपको मिलेंगे। काफ़ी पुरानी बिल्डिंग्स हैं जो कि इनका मेन आर्किटेक्चर भी है और एक मतलब हिस्टोरिकल सिटी है अगर उन हिसाब से देखा जाए। अब आते हैं गेंट यूनिवर्सिटी पे। तो जिस तरह रैंकिंग मैंने एक्सप्लेन की कि रैंकिंग वाइज ये अमंग टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो ये नहीं है कि सिर्फ आप यहाँ से डिग्री करके बेल्जियम में ही अपॉर्चुनिटीज़ एक्सप्लोर कर सकते हैं, क्योंकि इनके मेजॉरिटी प्रोग्राम्स जो नीदरलैंड की रिक्वायरमेंट है ओरिएंटेशन वीज़ा की, उसमें भी फॉल करती हैं। तो अगर आप यहाँ से डिग्री फिनिश करते हैं तो डेफिनेटली यू कैन गो ऑन अ 1 year ओरिएंटेशन वीज़ा टू नीदरलैंड एज वेल। दैट्स हाई स्किल immigrant visa, or you can say job search visa, so it's basically a 1 year। सो आप उधर भी इस गेंट यूनिवर्सिटी की डिग्री पे मूव कर सकते हैं, जिनकी रिक्वायरमेंट ये है कि आपने अगर मास्टर या पीएचडी या बैचलर किया हुआ है किसी ऐसी यूनिवर्सिटी से जिसकी रैंकिंग अमंग टॉप 200 है, तो आप वहाँ पे 1 year ओरिएंटेशन वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो कि डेफिनेटली आपको मिल जाता है, इतना कोई इशू नहीं करते। अब आ जाते हैं इनके प्रोग्राम्स के बारे में। आलमोस्ट मास्टर लेवल में ऑलमोस्ट जो मेजर फैकल्टीज़ हैं जैसे कंप्यूटर साइंस, बिज़नेस, आपके सोशल साइंसेस, लॉ, तकरीबन सारे इसमें आ जाते हैं। तो मेन जो इनकी एक चीज़ है, जैसे बाकी यूनिवर्सिटियों में फ़ी का इशू था, जैसे वीओबी है, यूनिवर्सिटी ऑफ एंटवर्प है, तो फ़ीस काफ़ी ज़्यादा है, अराउंड अबाउट 5,800 6,000 तक पर एनम उनकी फ़ी नॉर्मल आ जाती है। लेकिन गेंट यूनिवर्सिटी में ये सिनेरियो डिफरेंट है। उन लोगों ने क्या किया हुआ है कि फैकल्टी टू फैकल्टी इन लोगों ने डिवाइड किया हुआ है। कुछ फैकल्टी की फ़ीस इन लोगों ने बढ़ा दी है, कुछ फैकल्टी की फ़ीसेस वही सेम रहने दी है। जैसे सपोज़ करें आप आर्ट्स एंड फ़िलासफ़ी में आते हैं तो इनकी फ़ीस अराउंड अबाउट 1800 टू 1900 यूरो पर एनम आ जाती है पर 60 क्रेडिट आवर। जैसे लॉ एंड क्रिमिनोलॉजी है तो उनकी फ़ीस यही आ जाती है अराउंड अबाउट 2000 यूरो, सो दैट्स नॉट अ बिग डील। उसके बाद मेडिसन और जो हेल्थ साइंसेज है इनकी इन लोगों ने बढ़ा दी थी पिछले साल। इंजीनियरिंग की इन लोगों ने बढ़ाई हुई है, बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन डेफिनेटली वो तो हर जगह पे फीसेस इन लोगों ने बढ़ा दी हैं, चाहे ये यूनिवर्सिटी है बेल्जियम में या कोई भी है। वेटनरी साइंसेस इनके भी ज़्यादा हैं। उसके बाद एजुकेशन की फ़ीस कम है। बायो साइंसेस, इंजीनियरिंग, इसकी फ़ीस बढ़ा दी हुई है। फार्मास्यूटिकल साइंसेस की ज़्यादा है। पॉलिटिकल साइंसेस एंड सोशल साइंसेस इसकी फ़ीस कम है, अराउंड अबाउट 1861 यूरो है। अगर आप इंटरडिसिप्लिनरी प्रोग्राम्स जो इन लोगों ने काफ़ी वो बायो इन्फॉर्मेटिक्स वगैरह या कुछ और प्रोग्राम्स हैं तो उनकी फ़ीसेस कम है। किसी की 1800 है, किसी की बायो इंजीनियरिंग जो वीयूबी और गेंट और इनका कंबाइंड प्रोग्राम है एक, उसमें अराउंड अबाउट 2500 यूरो आ जाती है। तो काफ़ी रीज़नेबल है अगर कोई रिसर्च करना चाहते हैं। तो तकरीबन बिज़नेस और इंजीनियरिंग के अलावा मेजॉरिटी फील्ड्स को ये कवर कर जाते हैं। तो आप एक
ریزنیبل اور افورڈیبل فی پہ یہاں پہ اسٹڈی کر سکتے ہیں. اب آ جاتے ہیں ان کے ایڈمیشن پروسیس پہ. تو ان کے ایڈمیشن پروسیس بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ آپ ان کے آن لائن پورٹل پہ اپلیکیشن فارم سبمٹ کرتے ہیں. اس اپلیکیشن پورٹل پہ دو چیزیں آپ نے مین ذہن میں رکھنی ہے. آپ کے پاس جو ریفرنس ہیں وہ آپ نے پہلے سے اگر آپ نے پروفیسر ہے یا ان سے بات کی ہونی چاہیے، کیونکہ یہ وہاں پہ آپ نے ڈیٹا دینا ہوتا ہے. جس پروفیسر کا آپ نے ریکمنڈیشن لیٹر بھیجنا ہوتا ہے ان اے سیلڈ انویلپ، یا تو یہ سیلڈ انویلپ میں مانگتے ہیں، یا پچھلے سال کووڈ میں ان لوگوں نے الاؤ کیا تھا کہ اگر آپ کا پروفیسر ہمیں ڈائریکٹ ای میل کر دے تو وہ بھی ایکسیپٹیبل ہے. لیکن ابھی مجھے نہیں لگتا کہ یہ ایکسیپٹ کریں گے، کیونکہ پچھلا جو ان کا پروسیس تھا وہ یہ تھا نارمل. تو اپلیکیشن فارم آن لائن آپ سبمٹ کرتے ہو، جہاں پہ آپ 2 ریفرنسز مینشن کرتے ہو، وہاں پہ سورس آف انکم وغیرہ اور یہ ساری چیزیں مینشن کرتے ہو. اب کینٹ یونیورسٹی ظاہری بات ہے جتنی بڑی یونیورسٹی ہے ان کے پاس فنڈنگ اپرچونیٹیز کافی ہیں، تو ڈفرینٹ ٹائپس آف اسکالرشپس ہیں ان لوگوں نے فیکلٹی وائز رکھے ہوئے ہیں. ماسٹر مائنڈ ڈیفینیٹلی ہے، تو آپ ان میں سے جو اسکالرشپ پروگرام ہے چوز کر کے اپلائی کر سکتے ہیں. کافی چانسز ہوتے ہیں، کافی لڑکے یہاں پہ پاکستان، انڈیا اور بنگلہ دیش سے یہاں پہ اسکالرشپ پہ آ جاتے ہیں. اگر بات کی جائے یہاں پہ اسکالرشپ پروسیس کی، تو وہ سائڈ بائی سائڈ ایڈمیشن کی یہ چلتا رہتا ہے. جو ان کی ڈیڈ لائن ہے تو نارملی اسی میں ہی یہ لوگ کور کر جاتے ہیں. اس سال کی ڈیڈ لائن ابھی تک اناؤنس نہیں کی گئی ہے، لیکن جیسی ہی اناؤنس ہوگی probably I will update this in this video comment as well. تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ جب آپ آن لائن اپلیکیشن فارم سبمٹ کرتے ہو تو اس اپلیکیشن فارم کا پرنٹ نکال کے آپ اس کے اوپر ایک پکچر، اس کے ساتھ اپنے پاسپورٹ، اس کے علاوہ ایجوکیشنل ڈاکومنٹ کی جو ایک مین چیز ہے، Ghent University doesn't accept those documents which are not legalized. You have to keep this in mind. So if you're applying for Ghent University, you have to legalize your document first. تو کیونکہ اس کا فرسٹ اسٹیپ ہی یہی پہ آ جاتا ہے. گینٹ یونیورسٹی کی کوئی اپلیکیشن فیس نہیں ہے، تو آپ اس پہ ڈیفینیٹلی ایز الٹرنیٹیو اپلائی کر سکتے ہیں. آپ کو صرف اور صرف ڈاکومنٹ لیگلائز کرانے ہیں، اور اس کے علاوہ پوسٹل چارجز آپ کو بیئر کرنے ہیں اگر آپ پاکستان، انڈیا یا بنگلہ دیش سے بھیج رہے ہو. تو پریفریبلی یہ ہے کہ جیسے ہی ایڈمیشن اوپن ہو آپ ارلی پاسبل آپ ان کو اپنے آن لائن فارم کو سبمٹ کر کے جو اسکالرشپ لیول ہے، جو آپ کو مطلب لگے کہ آپ اس کرائٹیریا کو فلفل کرتے ہو، تو اس پہ اپلائی کر کے اپنے ڈاکومنٹس ایز ارلی ایز پاسبل آپ بھیج دیں تاکہ آپ کے لیے ایشو نہ ہو. تو یہ مین چیزیں آ گئی ہیں. کچھ یونیورسٹی فیکلٹیز کا میں نے پچھلے سال کچھ کینڈیڈیٹ سے سنا تھا کہ وہ انٹرویوز بھی کنڈکٹ کراتے ہیں، بٹ دیٹس آلویز لائک ڈپینڈنٹ فرام program and department to department. But in most cases they do rely on your motivational letter. So you have to write a good motivational letter if you want to study in Ghent University, because that's having a pretty much high ranking, and especially in business management and those subjects. If you want to pursue your master in Ghent University, I would suggest go for GMAT or GRE as well. So if you have a GMAT and GRE, so that's basically going to give you an edge in your admission process. So like suppose 3 applications are there and you have a GMAT or GRE, so definitely they will consider your application among those applicants. تو یہ مین چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. اب جو ان کا مین وہ ہے گینٹ یونیورسٹی، یہاں پہ کافی پاکستانی کمیونٹی بھی ہے، انڈین کافی لوگ یہاں پہ آتے ہیں. تو اس میں آپ ماسٹر مائنڈ جو مین اسکالرشپ ہے اس کے لیے بھی اپلائی کرتے ہیں. ایراسمس پہ بھی کافی لڑکے آئے تھے. تو باقی بھی اسکالرشپ پروگرام ہے، آپ ان کی ویب سائٹ کو پرسو کر کے آپ ایزیلی اپلائی کر سکتے ہیں. اب ایک کویسچن جو کافیوں کے مائنڈ میں ہوگا کہ کیا یہ آئلٹس کے بغیر مطلب ایڈمیشن ہو جاتا ہے؟ تو ان لوگوں نے کیا کیا ہوا ہے، جو انگلش لیول ریکوائرمنٹ ہے ان کو کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کیا ہوا ہے، B2 C1 C2. تو
یہاں پہ اگر آپ کی یونیورسٹی کی مطلب پروگرام کی ریکوائرمنٹ انٹل C1 ہے، تو وہ آپ کی اگر بیچلر ڈگری ایسی یونیورسٹی سے ہے جو آپ کو سرٹیفکیٹ ایشو کرا لیتی ہے، تو اسٹل دیٹ از ایکسیپٹیبل. بٹ beyond C1 they don't accept. You have to either give them an IELTS or TOEFL or which other tests they do accept. So you have to keep this in mind. باقی پچھلے سال میں نے خود بھی اپلائی کیا تھا گینٹ میں ان بزنس، لیکن چونکہ میری یہاں پہ ایک آلریڈی ماسٹر تھا بیلجیم سے، تو مجھے تو ایڈمیشن ایزیلی مل گیا تھا اس کے انگلش پروفیشنسی کے اوپر ہی. لیکن جب میں نے ان سے کنفرم بھی کیا تھا تو میرا ایک اور دوست تھا جو کہ پاکستان سے آیا تھا، ان کا انگلش پروفیشنسی پہ ہی ایڈمیشن ہو گیا تھا. تو یہ اتنا کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ نہیں ہے، تو آپ نے ان کی بیسیکلی ریکوائرمنٹ کو دیکھنا ہے. انٹل C1 آپ کی وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں. اگر وہ C2 ان کی ریکوائرمنٹ ہے تو آپ کو آئلٹس سبمٹ کرنا پڑے گا، لیکن نارملی B2 تک ریکوائرمنٹ اور C1 تک ہی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے میجورٹی پروگرامز کی. تو یہ رہی گینٹ یونیورسٹی کی انفارمیشن. باقی گینٹ یونیورسٹی میں کافی PhD کے اسٹوڈنٹ آتے ہیں، تو اس کے اوپر میں PhD بیلجیم میں اگر آپ پرسو کرنا چاہتے ہیں تو اس کے بارے میں ایک علیحدہ ویڈیو بناؤں گا تاکہ ان کا پروسیس وغیرہ اور وہ ان ڈیٹیل میں ایکسپلین کر سکوں. تو باقی اگر کوئی انفارمیشن اسٹل آپ لوگوں کو گینٹ یونیورسٹی کے ریگارڈنگ ریکوائرڈ ہے، ڈیفینیٹلی یو کین comment on this video and I will try to answer as early as possible. So do comment on my video and like and subscribe so then you can get an early updates regarding the upcoming videos. Bye bye.